तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। मौजूद सुप्रीम कोर्ट के अंदर जनाब धमाका की खबर आई है। खबरें कुछ और भी थीं, लेकिन ये खबर ज़रूरी है इसलिए पहले शेयर करने की कोशिश करूँगा, बाकी खबरें जो हैं बाद में चली जाएंगी। जैसा आपको मालूम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 2 सूबों के अंदर हुकूमत थी, फिर हुकूमत तोड़ी गई और इमरान खान साहब ने इनके चकमे में आ गए। इन्होंने अक्सर ये कहते रहते थे कि आप हुकूमत तोड़ें, अगर आप में हिम्मत और हौसला है तो फिर हम पूरे पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन एक ही डेट के अंदर करा देंगे। फिर इसी किस्म के कुछ बयानात दिए गए। तो ये जरा पहले आप देख लें खुद ही कि इन्होंने क्या कहा था। तो तोड़े पंजाब असेंबली, तोड़े केपीके असेंबली और चले जाएं इलेक्शन में। मैंने गारंटी देता हूं, इनको इंश्योर करता हूं, केपीके और पंजाब असेंबली तोड़ दें। मैं इन्हें कहता हूं कि देयर विल बी नो जिमनी इलेक्शन। ऐसी सूरत में जनरल इलेक्शन होगा। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की हुकूमतों को डिसॉल्व कर दें। वहां तो आपकी हुकूमतें हैं, आप डिसॉल्व कर दें तो आप यकीनन इंतखाबात के मुतालबे के हक में एक कदम आगे बढ़ेंगे। पंजाब की असेंबलियां तहलील कर दी जाएं और केपी की असेंबलियां तहलील कर दी जाएं तो खुद ब खुद हम इलेक्शन की तरफ चले जाएंगे। अगर इमरान खान को वाकई ही शौक है इलेक्शन करवाने का, उनके तो बहुत आसान तरीका है। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली, पंजाब असेंबली, कश्मीर की असेंबली, गिलगित बल्तिस्तान की असेंबली तोड़ दें। आज इलेक्शन है। अगर आप इलेक्शन चाहते हैं तो फिर धरने की क्या जरूरत है? तोड़ें केपी की हुकूमत, तोड़ें पंजाब की असेंबली, तोड़ें जीबी की असेंबली, तोड़ें एजेके की असेंबली, खत्म बात। तो तोड़े। फिर उसके बाद ये जैसा आपने सुना, उसके बाद ये मुकर गए। मुकरने के बाद फिर उन्होंने पाँव पर पानी न पड़ने दिया। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सूबाई असम्बलियों के 2 स्पीकर थे, उन्होंने एक दरख्वास्त जो है सुप्रीम कोर्ट के अंदर दायर की कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाए जाएं। क्यों? असम्बलियाँ डिज़ाल्व की गई थी ना, 60 दिन के अंदर तो हो नहीं सकते थे वो, इसलिए उन्होंने 90 दिन का प्रोसीजर था। उस पर मौजूद चीफ जस्टिस साहब ने जब इलेक्शन हाई कोर्ट के फैसले पर भी अमल ना किया गया, मौजूद हाई कोर्ट पेशावर के फैसले पर भी अमल ना किया गया, फिर इस तरह अदालती अहकामात और तमाम क़वायद व ज़वाबित को पाँव के नीचे रौंदा गया। तो फिर इन्होंने मौजूद सुप्रीम कोर्ट के साथ रब्ता किया। मौजूद सुप्रीम कोर्ट ने वो केस हेयरिंग के लिए फ़िक्स कर लिया। जब हेयरिंग के लिए फ़िक्स हुआ तो उससे 1 हफ़्ता पहले जस्टिस उमर अता दयाल साहब कोयटा के अंदर मौजूद थे। तो इन्होंने कोयटा के अंदर कहा कि पाकिस्तान के अंदर आइन का कत्ल हो गया। मतलब ये था कि आइन को पाँव के नीचे रौंद दिया गया, क्योंकि एक दफ़ा डेट दे दी गई थी, ये उससे बागी हो गए थे। जूँ ही चीफ जस्टिस साहब ने ये फरमाया, उसके बाद इन्होंने जनाब एक नैरेटिव बनाना शुरू कर दिया जो उनके मुखालफ था, और मुखालफत में फिर ये इतना आगे चले गए जिसकी इंतहा नहीं थी। क्या सरगोदा, क्या फैसलाबाद, क्या लाहौर, क्या गुजरांवाला, किस किस जगह पर वो मार्की के अंदर बैठते थे या मैरिज हॉल के अंदर बैठते थे। क्यों? वैसे तो ये लोगों के सामने जा नहीं सकते थे, महंगाई की वजह से लोग इनको ढूंढते फिर रहे हैं, जो आज तक ढूंढ रहे हैं कि ये किस जगह पे गए हैं। जो कुछ इन्होंने हमारा हशर किया, ये तो महंगाई सस्ती करने। बहरहाल के जी चीफ जस्टिस साहब के ऊपर जनाब इन्होंने हमले शुरू कर दिए। फिर जो ऑडियो लीक्स के मास्टर हैं, उन्होंने ऑडियो लीक्स करने शुरू कर दी। ये सारा सिलसिला होता रहा। जब 4 अप्रैल का वो फैसला था, फिर उसको डिले किया गया। फिर 14 मई को जनाब इलेक्शन की डेट फिक्स की गई। सदर पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी साहब ने पंजाब की हद तक दी और केपीके की। क्यों? पंजाब की जो हुकूमत थी वो तोड़ी गई थी जी। जब उसकी अपना गवर्नर पंजाब जो, उन्होंने तारीख नहीं दी थी, उन्होंने असम्बली पर दस्तखत नहीं किए थे। फिर मौजूद सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर सदर पाकिस्तान जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने उसके ऊपर तारीख दी थी। जो गवर्नर केपीके थे, उन्होंने असम्बली पर दस्तखत कर दिए थे असम्बली डिज़ाल्व होने के पे, और उसके बाद अब तारीख उन्होंने देनी थी। फिर इलेक्शन कमीशन साहब जो हैं, उन्होंने आएँ बाएँ शाएँ की और मुख्तलिफ़ किस्म के, जिस तरह आजकल कर रहे हैं कि मैं सदर को नहीं मिलने जा रहा, सदर साहब के अख्तियारात नहीं, इसी तरह के नैरेटिव बनाने की कोशिश की। फिर कुछ और ताकतें थी जिन्होंने कहा आप डट जाओ। फिर वो इलेक्शन कमीशन साहब डट गए, उन्होंने कहा जी हम इलेक्शन ही नहीं करवाते, हमारे पास में पैसे नहीं है, फलान। ये सारी चीज़ें एविडेंस जो है वो इकट्ठी होती रही। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया कि जो सदर पाकिस्तान साहब ने फरमाया उसके ऊपर आप अमल दरामद करें। जब ये फैसला आया, उस पर लार्जर बेंच बना था, और लार्जर बेंच बना था 9 रुकनी लार्जर बेंच बना था। तो 2 जज साहबान जो हैं वो पहले अलहदा हो गए। जब 2 जज साहबान अलहदा हो गए, फिर उसके बाद जनाब जिस दिन हेयरिंग होनी थी, उसके बाद जनाब फिर 2 जज साहब जो हैं उन्होंने इख्तलाफी नोट दिया जस्टिस
اطہر من اللہ صاحب جو ہیں انہوں نے کوئی اختلافی نوٹ دیا، 30 مندوخیل صاحب جو ہیں انہوں نے دیا. اس طرح کر کے جناب کرتے کرتے انہوں نے کہا جی کہ اب بینچ ٹوٹ گیا، ہمیں اعتماد نہیں ہے. پھر اس کے بعد جناب وہ چیف جسٹس صاحب نے بینچ جو ہے وہ قائم رکھا، 5 رکنی لارجر بینچ بن گیا جی. پھر اس کے اندر انہوں نے کہا جی یہ 3 ججز جو ہیں ان کے اوپر ہمیں خدشات ہیں، اور اسی دوران آڈیو جو ہیں وہ ان کی لیک کرنی شروع کر دی. کسی کے اوپر کرپشن کے الزامات لگانے شروع کر دیے، کسی کے اوپر جناب پلاٹوں کے لین دین کے معاملات جو ہیں وہ شروع کر دیے. یہ ساری باتیں ہوتی رہیں. معزز سپریم کورٹ جو ہے وہ خاموشی سے اپنا کام کرتی رہی. پھر اس کے بعد حالات و واقعات کچھ اس طرح کے ہوئے، کچھ لوگ ملنے گئے جس کے متعلق چیف جسٹس صاحب نے فرمایا تھا کہ جناب اگر وہ اوپن کورٹ کے اندر آتے تو زیادہ بہتر تھا، کیوں سارا کھیل جو ہے مل ملا کر کھیلا جا رہا تھا. اس کے بعد جناب پھر آپ کو جیسا معلوم ہے کہ پھر 14 مئی جب گزر گئی تو اگلے دن چیف جسٹس صاحب نے عدالت کے اندر ان کو طلب کیا گیا، اٹارنی جنرل صاحب اور حکومتی نمائندوں کو، جس میں وزیر دفاع تھے، وزیر خارجہ تھے، اپنا وزیر داخلہ تھے، فنانس منسٹر تھے، ان سب لوگوں کو جب بلایا گیا تو اسی دوران ایک پروگرام بنایا گیا جناب کہ ایک جتھا جناب لے کر حاضر ہو گئے 15 تاریخ کو وہاں پر سپریم کورٹ کے سامنے. بہرحال کہ جی اس کے بعد یہ کفن دفن کا انتظام ہو گیا. یہ معاملات ابھی تک لٹکے ہوئے تھے. اب چیف جسٹس صاحب جیسا جا رہے ہیں انہوں نے آج یہ فیصلہ دیا ہے، یہ وہ فیصلہ ہے جی. پھر اس کے بعد انہوں نے آڈیو لیکس جو جاری کی تھی نا اس کے اوپر ایک بینچ بنا دیا گیا، حکومتی بینچ خود ہی جی. حالانکہ بینچ جو بنتا ہے وہ چیف جسٹس صاحب کی مرضی سے بنتا ہے اور اس کے بغیر نہیں بن سکتا. جب انہوں نے یہ حرکت کی اس کے اوپر جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو اس کا سرپنچ بنا دیا گیا. معزز آنے والے چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ جسٹس عامر فاروق صاحب جو اس وقت ہائی کورٹ اسلام آباد کے چیف جسٹس ہیں، جسٹس افغان صاحب جو کوئٹہ کے چیف جسٹس ہیں، ان کو جناب 3 رکنی بینچ بنا دیا گیا. پھر جب معزز سپریم کورٹ کے اپنا چیف جسٹس صاحب عمر الطاف بندیال صاحب نے اس کے اوپر نوٹس لیا اور پھر نوٹس لے کر وہ درخواست دائر کی گئی تھی، درخواست دائر کی گئی کہ یہ غیر آئینی اقدام ہے. اس کے اوپر پھر ہیئرنگ ہوئی. ہیئرنگ ہونے کے بعد انہوں نے اس فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا گیا، لیکن اس کا تفصیلی فیصلہ جاری نہ کیا. آج اس کا تفصیلی فیصلہ جاری ہوا جی، اور تفصیلی فیصلے کے اندر جسٹس عمر الطاف بندیال صاحب نے جناب جو کچھ لکھا ہے اس کے اوپر ایک جناب ماہر قانون دان جو ہے انہوں نے نجی ٹی وی پر کہا ہے کہ یہ وہ فیصلہ لکھا گیا جو آنے والی نسلیں ان کی یاد کریں گی. یہ جتنا مرضی کسی ریویو پٹیشن میں چلے جائیں، جہاں مرضی چلے جائیں، یہ اب جو اس کے کانسیکوینسز ہوں گے اس سے نہیں بچ سکتے. بہرحال کہ جی آگے چلتے ہیں جی کہ جو 32 صفحات کا یہ فیصلہ جو لکھا گیا ہے اس کے اندر پیراگراف جو پیج نمبر 31 ہے اس کے اندر پیراگراف نمبر 6 ہے یا 7 ہے، اس کے اوپر جو کچھ چیف جسٹس صاحب نے تمام تفصیل لکھی ہے جی. انہوں نے کہا جی کہ یہ 3 مارچ سے یہ کام شروع ہوا، اس کے بعد 4 اپریل کا فیصلہ دیا گیا. پھر اس حکومت نے الیکشن کمیشن صاحب کے پیچھے چھپ کر وار کرنے کی کوشش کی اور ریویو پٹیشن کے اندر چلے گئے. ریویو پٹیشن کے اوپر جناب پھر انہوں نے جو کچھ اسمبلی کے اندر کیا، جو کچھ پاکستان کی معزز عدلیہ کے ساتھ سڑکوں پر کیا، جو کچھ مارکیوں کے اندر کیا، وہ ایک ایک چیز چیف جسٹس عمر الطاف بندیال صاحب نے جب آج فیصلہ لکھوایا تو وہ جناب انہوں نے ہر ایک چیز جو ہے وہ پوائنٹ بائی پوائنٹ جو ہے وہ اپنے فیصلے کے اندر لکھوائی ہے. چیف جسٹس صاحب عمر الطاف بندیال صاحب کی ساس کی آڈیو لیک کی گئی. اسی طرح جسٹس منیب اختر صاحب، جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور دیگر جج جو بھی اس بینچ کے اندر جج سے ان کو ملائن کرنے کی کوشش کی گئی. کسی کے اوپر پلاٹوں کا اسکینڈل ڈالنے کی کوشش کی گئی، کسی کی جناب ساس کا کیس لے کر آ گئے. پھر چیف جسٹس صاحب نے اپنے آج جو تحریری حکم نامہ اس کے اندر لکھا کہ آڈیو لیکس جب آئی اس کی تحقیقات آئین اور قانون کے مطابق یہ ہے کہ وہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، لیکن اس کے اوپر جناب جس وقت انہوں نے پروگرام کرنے شروع کر دیے بجائے اس کے کہ اس کا جناب فورینزک کراتے، اس کا جناب کوئی لیب ٹیسٹ کرواتے، پاکستان کے اندر کرواتے، بیرون ملک سے کرواتے کہ کیا یہ آڈیو لیکس اوریجنل ہے یا کٹ لگا کر جمع تفریق کی گئی ہے، یہ ساری باتیں تھی. انہوں نے کہا جی کہ یہ بدنیتی پر یہ سارا کام کیا گیا. پھر جس طرح سے تمام ججز کو ملائن کرنے کی کوشش کی گئی، یہ ساری باتیں جو ہیں انہوں نے اپنے فیصلے کے اندر لکھی
اور فیصلے کے اندر انہوں نے یہ بھی لکھا کہ جس طرح بے توقیر کیا گیا اس سابقہ حکومت جو چلی گئی ہے، اس نے اسمبلی کے اندر جس طرح ججز کو ملائن کرنے کی کوشش کی، جس طرح ججز پر گند اچھالنے کی کوشش کی، وہ ساری باتیں ون بائی ون انہوں نے پیج نمبر 31 پر جناب تحریر کیا. تحریر کرنے کے بعد سائن کیے. سائن کرنے کے بعد 32 صفحات کا فیصلہ جو ہے وہ منظر عام پر آ گیا. اب آپ سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر چلے جائیں تو وہاں بھی موجود ہے. اس کے علاوہ جناب مختلف ویلاگر جو ہے وہ آپ کو تمام تفصیلات بتاتے ہوئے نظر آئیں گے. بلکہ یہ پوزیشن ہوئی ہے جی. اب آنے والے دنوں کے اندر ان کی پوزیشن کیا ہے وہ میں جس طرح آپ کو کل والی ویڈیو کے اندر بتایا کہ کچھ لوگ جو ہیں بیوروکریٹس وہ امیگریشن کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں. کچھ جناب جو ہیں پاکستان کی پی ڈی ایم حکومت کے جو لوگ ہیں وہ بیرون ملک جانے کے چکر میں کوئی بیماری کے چکر کا بہانہ بنا رہا. کسی کی ساس بیمار ہوگی، کسی کی بہو بیمار ہوگی، کسی کی کمر میں درد ہو گیا. شہباز شریف صاحب پہلے نکل گئے، وزیر خزانہ صاحب پہلے نکل گئے. کل کا جو کنونشن ہوا ہے جی، اس کنونشن کے بعد آج یہ فیصلہ آنا وہ اس بات کی دلیل ہے کہ جسٹس عمر عطا بدیال صاحب نے طاقت پکڑی ہے. اور اب 2 فیصلے اور ہیں. ایک یہی 14 مئی کے والا فیصلہ جو ہے اس کے اوپر فیصلہ توہین عدالت کا، اور دوسرا ایک بڑا فیصلہ جو نیب ترامیم کا فیصلہ ہے، اور تیسرا جو آرمی ایکٹ کے متعلق ہے وہ فیصلے 8 دن کے اندر اندر انہوں نے دینے ہیں. پھر اس کے بعد دیکھا جائے گا جی جو کچھ ہوگا. یہ صورتحال ہے جی. اب ان کا بچنا اس لیے مشکل ہے کہ ایک چیف جسٹس نے تمام تحریر 32 صفحات میں ان کی مکمل کارروائی جو کچھ یہ انہوں نے عدلیہ کے ساتھ کیا، اور پاکستان تحریک انصاف نے اس کی توہین عدالت جو انہوں نے کارروائیاں کی اس کے متعلق تمام ایویڈنس کے ساتھ، تمام ویڈیوز کے ساتھ، تمام آڈیوز کے ساتھ انہوں نے معزز سپریم کورٹ کے اندر، ہائی کورٹ کے اندر، معزز ہائی کورٹ پشاور کے اندر انہوں نے اس کے متعلق جناب اپنی پٹیشن دائر کی ہوئی ہیں. اب آج کے فیصلے کے بعد کل پتہ چلے گا پاکستان تحریک انصاف اس پر کس طریقے سے ریئیکٹ کرتی ہے. وہ دوبارہ سب درخواستیں زندہ ہو جائیں گی. آنے والے دنوں کے اندر کون کون توہین عدالت کے ذریعے اندر جاتا ہے یہ فیصلہ آنے والا وقت کرے گا. 7 دن میں، 8 دن میں، 10 دن میں عمر عطا بدیال صاحب جاتے جاتے ان کے ساتھ کیا کر کے جائیں گے. ہاتھ سے لگائی ہوئی گرا اب منہ سے کھولیں گے، بس یہی بات ہے جی. اور اس کے علاوہ تو کوئی نظر نہیں آتا. یا بھاگ جائیں گے یا ڈٹ جائیں گے جی.